बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब नाजरीन? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक अपनी ज़िंदगी की यादगार चीज़ दिखाने लगा हूँ। ये जो आप देख रहे हैं ये बैटरियों की दुकान है, बैटरियों की शॉप है। ये जनाब इस रोड का नाम है, अभी मैं आपको याद करके बताता हूँ। तो ये देखें, कभी यहाँ पर फूलों की दुकान हुआ करती थी, ठीक है, बड़ा अरसा। इस रोड का नाम है पेत्रो राली, ठीक है, पेत्रो राली। यानी हमारे पाकिस्तानी भाई कई इसको पेत्रो गाली कहते हैं, पेत्रो गाली नहीं, इसका नाम है पेत्रो राली, ठीक है जी। और ये एक जो चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सामने नीचे इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकानें हैं, ये देख रहे हैं आप, दो चीज़। लेकिन बतौर ख़ास जो आज चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो ये है कि इन दुकानों के ऊपर ये आपको जो मकान नज़र आ रहा है ना, ये जिसको ये पीला रंग हुआ है, इस मकान के साथ मेरी आज से कोई 12-15 साल पहले की यादें हैं। यानी ये वो मकान है, ये सबसे पहले जो ये खिड़की है, ये किचन है, और साथ वाला ये कमरा, ये जो दरमियान में है ना, ये दोनों खिड़कियों के दरमियान वाली खिड़की, ये मेरा रूम होता था, मेरा कमरा, ठीक है। इसमें तकरीबन 10 साल में रहा हूँ, ठीक है। और आगे फिर ये खिड़की है, ये कमरा है, और आगे फिर एक रूम है। 3 रूम है इस मकान के। ऊपर जो छत है ये भी बेहतरीन छत है। इसके ऊपर जनाब हम गर्मियों कालीन वगैरह बिछा के सोया करते थे। बड़े मज़े का टाइम हमने यहाँ पर गुजारा। 10 साल पेट्रोल वाली के ऊपर, ये इशारे के ऊपर ये चौक है, तो इस मकान में हम रहे हैं। तो मैंने कहा क्यों ना आज अपने देखने वालों को दिखाऊं। मैं इसका दरवाज़ा भी आपको दिखाता हूँ। ये है इसकी इंट्रेंस, ये दरवाज़ा है, ठीक है जी। ये इसके साथ बड़ी यादें हैं। अंदाज़ा करें कि 10-11 साल बंदे ने जिस मकान में गुजारे हों, इसी दरवाजे से हम आते और जाते थे। और बड़े बड़े हमारे दोस्त, मेहमान, बड़ी बड़ी शख्सियात जो हैं वो इस मकान में हमारे साथ मिलने आई हैं, और बड़े बड़े लोग आके रह के गए। इस तरफ से ऊपर वाला ये मंजर है, ये भी ऊपर रूम है, ठीक है जी। तो मैंने कहा मैं आपको दिखा दूं। ये हमारा वो मकान है, निकिया का इलाका है, ये निकिया इसको बोलते हैं, पेट्रो राली इस रोड का नाम है। ये जो है उस वक्त यहाँ पर एक बाबा जी होते थे रोमानिया के, तो उनकी फूलों की दुकान होती थी, वो भी चले गए और हम भी यहाँ से चले गए। ये यादें होती हैं जनाब। ये मकान है। अभी हम एक हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनके घर जा रहे हैं फातिहा शरीफ के लिए। वहाँ पहुँचेंगे तो उनके साथ दुआए खैर करेंगे, फिर आपकी उनके साथ भी इंशाल्लाह मुलाकात हो जाएगी, और हमारे दोस्त का भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है जी। ये जनाब हमारे मोहतरम मोहम्मद आसिफ कादरी साहब हैं, जिनकी तरफ मैंने आपको बोला था कि हम जा रहे हैं। ये माशाल्लाह इनकी रहाइश है, अपना ज़ाती मकान है इनका। ये बड़ी खुशी होती है कि कोई दियारे गैर में किसी भाई का अपना ज़ाती मकान हो, हमारे पाकिस्तानी का, तो ये बहुत अच्छी बात है। अपना ज़ाती माशाल्लाह ये बिज़नेस भी है इनका, और ज़ाती मकान है। अल्लाह पाक इनको बरकतें अता फरमाए, इनके लिए दुआ कीजिएगा। अभी चलते हैं अंदर और दुआ करते हैं। ये हमारे आसिफ भाई के साहबजादे हैं माशाल्लाह। क्या नाम है बेटा आपका? क्या? फजील अनस। फजील अनस इनका नाम है। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 8 में। अच्छा माशाल्लाह। कुरान पाक तो पढ़ लिया हुआ है ना माशाल्लाह। नमाज पढ़ते हैं? पढ़ता हूँ 5 टाइम। माशाल्लाह। आपकी अम्मी नमाजी, आपके पापा नमाजी, तो फिर आपने भी नमाजी होना था। अच्छा माशाल्लाह, ठीक। हमारी बेटी है वो 6.5 साल की। क्या बोला आपने? हमारी बेटी है, उसकी उम्र 6.5 साल है माशाल्लाह। वो भी 5 वक्त की नमाज। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि आपकी औलाद नमाजी। ये छोटा सा रूम है जनाब, बैठ के ये दोस्तों के बैठने के लिए, सीटिंग के लिए, जैसे हम पाकिस्तान में बैठक नहीं बनाते, ये बैठक है इनकी। ये शेखुल इस्लाम की तस्वीर लगी हुई है, और ये बुकें और इनके दुकान के खाते शायद इसमें हिसाब किताब सारे ये पड़े हुए हैं। राजा साहब जी हमारे दोस्त हमारे साथ हैं माशाल्लाह। ये जनाब मेरी नज़र पड़ी है अचानक। देखिए ये जो दीनी घर होते हैं ना, जिनका तल्लक दीन के साथ होता है,
تو ان گھروں میں پھر جن کے والدین یہ دینی کتابیں پڑھیں تو پھر آگے یہی کتابیں پھر ان کے بچے بھی پڑھی. دیکھیں یہ کتاب پڑھی ہوئی ہے تاریخ الخلفاء پڑھی ہوئی ہے, یہ شمائل مصطفیٰ پڑھی ہوئی ہے جس میں سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کے تذکرے ہیں. یہ جناب کتاب ہے ذکر نور, یہ نعتوں والی کتاب ہے, ٹھیک ہے جی. یہ جناب آگے کتاب پڑھی ہوئی ہے, کیا نام ہے اس کا, مدنی پنج سورہ, ٹھیک ہے. اسی طرح یہ پھر آگے حسن نقابت ہے, نیچے منہاج الفتاوی ہے, آگے جناب پھر اور بھی اسی طرح یہ ساری دینی کتابیں لگی ہیں, یہ نیچے بھی لگی ہوئی ہیں. یہ آصف بھائی کے ذوق مطالعہ کے لیے یہ کیا ہے, یہ وہی رسالہ کشیریہ ہے, دیں جی, یہ وہی رسالہ کشیریہ ہے جس کا تذکرہ میں ایک اور ویڈیو میں بھی آپ کو بتاؤں گا. یہ اس طرح کا بالکل یہ رسالہ کشیریہ, یہ تصوف پر ہزاروں سال, 1000 سال سے بھی اوپر ہو گیا اس کتاب کو. اس میں بڑے بڑے مشائخ علماء بزرگان دین کے اقوال زرین اور ان کے جناب واقعات ہیں. بہت کمال کی کتاب ہے یہ. 3 مرتبہ خوشی اول آخر خوشی. آمین. اللہم صلی علی سیدنا وبارک وسلم صلی اللہ علیہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین قل هو الله احد الله الصمد قل هو الله احد الله الصمد قل هو الله احد الله الصمد رب اجعلني مقيم الصلاة ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين مالک کائنات ہماری اس کلام مقدس کو قبول فرما. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً اس کا ثواب پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. آپ سرکار کے والدین کریمین اولاد پاک صحابہ کرام اہل بیت اطہار اولیاء کاملین ازواج امہات المومنین کی ارواح کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. خصوص بالخصوص یا اللہ ہمارے بھائی محمد آصف صاحب کی ساس محترمہ مولا جو دوسری ماں ہوتی ہے, اللہ پاک ان کی روح پر خطوب کو اس کا ثواب پیش کرتے قبول و منظور فرما. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نلین پاک کے صدقے سے یا اللہ مرحومہ کی بخشش و مغفرت فرما. اللہ پاک مرحومہ کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا فرما. ان کی زندگی کے صحب, ان کی لغزشیں, ان کے دانستہ نہ دانستہ گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اور تمام فیملی کو, ان کے تمام بچوں کو صبر جمیل اجر عظیم عطا فرما. وفوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر محمد علیہ وسلم. ہاں جی, کیا نام ہے میری بیٹی کا, اونچا بولو. نور فاطمہ. واہ جی واہ, بہت پیارا نام ہے آپ کا, ہے نور فاطمہ, ماشاء اللہ. تو کون سی کلاس میں میری بیٹی پڑھتی ہے, دوسری کلاس میں. اچھا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلے کوئی بات نہیں, خیر ہے. اچھا, دوسری کلاس میں پڑھتی ہے میری بیٹی, ہے. تو سپارے پہ کون سا پارا ہے ابھی, یسر القرآن ہے یا سپارے پہ لگی ہو, 27واں پارا. آپ بولیں نا, نہیں یعنی کہ 27 پارے پڑھ لینا, 27واں پارا ابھی پڑھ رہی ہو. لو جی دیکھ لیں, یہ میری پیاری سی بھتیجی ہے, ہماری بیٹی ہے, اس نے 27 پارے پڑھ لیے ہیں اور 5 وقت نماز پڑھتی ہے. جو بچیاں بیٹیاں اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں وہ اس بیٹی نور فاطمہ سے سیکھیں اور وہ بھی 5 وقت نماز کی پابندی کیا کرے. اسکول میں کون سی کلاس ہے بیٹی, دوسری کلاس. ہاں دوسری کلاس بتایا آپ نے. اسکول ادھر قریب ہی ہے کہ دور ہے, پاس ہی ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی اپنی بیٹی نور فاطمہ سے ہم کوئی 2-3 سوال کریں گے دلچسپ سے. پوچھیں گے کہ نور فاطمہ کی صبح کیسی ہوتی ہے, جب سو کے اٹھتی ہے تو سب سے پہلے کیا کرتی ہے, پھر اس کے بعد کیا کرتی ہے, پھر اس کے بعد کیا کرتی ہے, پھر اس کے بعد کیا کرتی ہے, اور پھر اس کے بعد کیا کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی نور فاطمہ بیٹا تھوڑا اونچا بولنا ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے جب سو کے اٹھتی ہو کیا کرتی ہے, سب سے پہلے وضو کرتی ہے بیٹی سو کے جب اٹھتی ہے. اچھا پھر وضو کر کے پھر کیا کرتی ہو, اونچا بولے. نماز پڑھتی ہوں. پھر نماز پڑھتی ہے میری بیٹی. نماز کے بعد پھر کیا کرتی ہو, سپارہ پڑھتی ہوں. پھر سپارہ پڑھتی ہے یعنی قرآن پاک پڑھتی ہے.
اس کے بعد پھر کیا کرتی ہوں؟ تلاوت ہاں تلاوت تو ہوگی نا وہ اس پارے کی، ٹھیک ہے. اچھا پھر تلاوت کرنے کے بعد کیا کرتی ہے میری بیٹی؟ اونچا ضرور پڑھتی پھر درود شریف پڑھتی ہے. گھر میں ہلکا ہے درود بھی بنا ہوا ہے. پھر درود شریف پڑھ کے پھر نعت پڑھتی ہوں پھر نعت پڑھتی ہے درود شریف پڑھ کے. واہ جی واہ، واہ جی واہ. پھر اس کے بعد نعت پڑھنے کے بعد دعا مانگتی ہے بیٹی. پھر اس کے بعد ناشتہ بھی کرتی ہو کہ نہیں؟ ناشتہ اس کے بعد پھر ناشتہ کرتی ہو، اور ناشتے کے بعد کپڑے پہنتی کپڑے وردی اسکول والی پہنتی ہیں، اور پھر اسکول. واہ جی واہ. لو جناب یہ انٹرویو تو ہو گیا نا چھوٹا سا. اب ہمیں 2 شعر نعت کے سنا دیں، ٹھیک ہے؟ چلو بسم اللہ شروع کر دیں اونچی آواز سے. اللہم صل. سبھی کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے سبحان اللہ. فلک کے نظاروں نبی کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے سبحان اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہوا چار سور ہے بٹوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا حلیمہ کو پہنچی خبر آمینہ کی میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. خبر آمینہ کی میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے فلک کے نظاروں سبھی کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے. شاباش. آپ نے نور فاطمہ سے کتنی پیاری نعت شریف سنی ہے. دیکھیں یہ بچوں کو جس گھر میں دینی ماحول ہوگا، ماں باپ نماز پڑھتے ہوں گے، مصلی بچھاتے ہوں گے، قرآن پڑھتے ہوں گے، تو یقیناً ان کے گھروں کی تربیت اور ان کے گھروں کے بچے اسی طرح ہی ہوں گے. ماں باپ جو کرتے ہیں بچے پھر ان کو فالو کرتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ کیا کر رہے ہیں. اگر ماں باپ نماز کے ٹائم وضو کریں گے، مصلی بچھائیں گے، نماز پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، سچ بولیں گے، تو بچے بھی یقیناً ان کو دیکھ کر اسی طرح کی ان کی تربیت ہوگی. تو ویڈیو دیکھنے کا بہت زیادہ شکریہ. آج کی ویڈیو کو یہاں پر ختم کرتے ہیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور لائک اور شیئر کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے. ہمیں دے اجازت، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.